वालेकुम गाइस, मुझे देखने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। और आज मैं तैयार हो गई हूँ, जा रही हूँ मैं अपनी मसाद के पास और वहाँ पे भी इंशाल्लाह आपको विज़िट कराऊंगी उस गांव में जा रहे हैं। और हमें मदीने में मिले थे उनके शोहर, तो बेचारे ने हमारी बहुत खिदमत की, तो आज उसको हम मिलने जा रहे हैं। वो मेरी मासात का शोहर है, हमारे रिश्तेदार हैं। तो आज हम ये सारा सामान लेके जा रहे हैं। ये देखें, ये सारा सामान भरा हुआ है और ये हमारी ये सारी देखें, आपसे शेयर करते जाऊंगी। और अभी गाड़ी में चढ़ेंगे तो इंशाल्लाह वहाँ भी मुझे अच्छा लगा तो मैं और उस गांव की वीडियो बनाऊंगी, तो आपसे शेयर ज़रूर करूंगी। अल्लाह करे मुझे याद रहे, मैं भूल जाती हूँ। तो इंशाल्लाह अभी चलते हैं, उठाते हैं हर चीज़ें, कुछ ये उठाएंगे, कुछ वो, कुछ मैं, और सारा घराना हमारा जा रहा है। तो अभी चलते हैं, मैं अभी ये उठा लेती हूँ। और ये सामान यहाँ पर है, ओ ये तो इधर ही टूट गया, ये उठा के घर पे जाएंगे। ये सामान वगैरह तो थोड़ा थोड़ा करके गाड़ी में बिठाने के लिए रखेंगे। तो अभी मुझे इधर से निकालना पड़ेगा। ये देखिए, ये कुछ हाथ में उठाना पड़ेगा। और ये शापर मजबूत नहीं थी, और देखें इसकी हालत। और ये मुझे ला के दी, ये मेरी बेटी है, तो उसकी हालत। तो गाइस, आज हम निकल गए हैं गाड़ी में और जा रहे हैं। और ये इधर से सफ़र शुरू हो रहा है हमारा। ये सराड़ी रोड है, उस पे से जा रहे हैं। और ये फसलें वगैरह इधर से, तो कुछ अच्छा माहौल लग रहा है, मगर गर्मी बहुत है। और 3:45 तो हो गए हैं, तो अभी हम घर से निकले हैं। तो और ये आ गए थे हम पुल पे, इधर पहले पहुँचे थे तो पुल आ गई थी। तो इधर टक्के वगैरह ये चल रही थी, तो थोड़ी देर इधर रुक गए। और ये गरीबों के घर बने हुए थे, और ये पानी का जो केनाल होता है, रूट केनाल, वो था, वो भी हमने देखा। इधर थोड़ी देर के लिए खड़े हो गए, तो बड़ी बड़ी गाड़ियाँ चल रही थी, तो हम इधर से निकलने लगे। ये पानी की नहर थी बड़ी, और ये मंज़र मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। तो थोड़ा सा आगे आए तो ये रोड वगैरह भी बन रहे हैं। अभी ये पुल बन रही थी, मगर वो अभी बन चुकी थी, तो ट्रैफिक भी बहुत जाम थी इधर। और आहिस्ता आहिस्ता गाड़ी चल रही थी, तो रोड जो था सही नहीं बना हुआ था। तो पहले हम इस तरफ से गए, लौटने के बाद लौट रहे थे तो दूसरी तरफ से लौटे। और ये जहाँ पे पहुँचे मेरी मासात के पास, तो उनका घर था, ये उसकी देवरानी का। तो उनके घर में ये पौधे वगैरह रखे हुए थे, और ये जो अंगूर की बल लगी हुई थी, और कपड़े वकड़े धो के सुखा के रखे थे। और ये पूरा विलेज माहौल था। ये मुर्गियाँ भैंसें वगैरह ये पाली हुई थी। तो अभी थोड़ी देर पहले इस भैंस से दूध निकाल रही थी कुछ वो बच्चियाँ, तो वो मैंने शूट करने वाली थी, तब तक उसने दूध निकाल लिया। और ये भैंसें, बकरियाँ, ये मुर्गियाँ, और ये इधर रखी हुई हैं। और इस तरफ ये दूसरा घर है, उसमें आ गए, तो उन्होंने भी ये कपड़े कुछ धोए हुए थे, कुछ धो रही थी, मशीनें वगैरह रखी हुई थी। और उनके घर में ये गमले रखे हुए थे, तो मुझे बहुत अच्छे लगे, तो मैंने शूट कर लिए। और माशाल्लाह से ये फूल वूल बहुत अच्छे लगते हैं घर में। ये सामने उनका किचन था, और इस तरफ 2 कमरे, बरामदा, और जो विलेज का माहौल होता है इस तरीके से, कुछ कच्चा कुछ पक्का बना हुआ था। और ये बिल्ली थी, उसकी बिल्ली की बच्ची थी, तो ये भी कह रहे थे कि हमारी पाली हुई हैं, तो घर में बैठी रहती हैं सारा दिन।
اور ایک دوسری بھی چلے آپ کو دکھاتی ہوں، وہ بھی بلی تھی۔ ابھی یہ 2 کمرے ہیں، اور یہ دیکھیں یہ جو پیڑ کے نیچے بیٹھی ہوئی ہے تو اس سے کہتے ہیں کہ ہم باتیں بھی کرتے ہیں، یہ پریگننٹ ہے، 2-4 دنوں میں یہ بچہ پیدا کرنے والی ہے، تو ہم سے ہماری کوئی بچی ہے اس سے بات کرتی ہے تو یہ ان کی بات مانتی بھی ہے۔ تو ابھی اس سے بول رہے تھے کہ کیا ہوا ہے، درد وغیرہ تو نہیں ہے، تو دیکھ رہی تھی ہمارے پاس اور کہہ رہی تھی کہ یہ 2 بچے دیتی ہے۔ تو ابھی بھی دیکھیں پیٹ اس کا بڑا لگ رہا تھا، اور ایسے ہی کہتی ہیں بیٹھی رہتی ہے۔ اور یہ ان بیچاروں کے کچھ غریب بھی تھے آگے سے، ان کے گھر بارش میں ٹوٹ گئے تھے، تو یہ بیچاری بس کوئی پیسہ وغیرہ بھی نہیں ہے، آگے سے زمینیں ہیں، اس میں جو کپاس کا فصل تھا اس میں بھی بارش ہوئی تو سارا فصل تباہ ہو گیا، اور نلکا وغیرہ بھی کہہ رہی تھی کہ ہمارا خراب ہو گیا، یہ کچن بنا ہوا تھا آگے سے وہ بھی ٹوٹ گیا، اور ابھی تک ادھر پانی کھڑا تھا، اور سامنے یہ جو درخت دکھ رہے ہیں اس کے پیچھے ان کی یہ جو سامنے آنے جانے کا راستہ تھا، تو ادھر سے بھی پانی ہوا بھرا تھا، تو انہوں نے یہ دروازہ ادھر سے بند کر دیا ہے۔ ابھی تھوڑا بہت بھینس کا بچڑا اور بکریاں وغیرہ رکھی ہوئی تھیں، اور بیچارے غریب لوگ تھے، اور تھوڑا تھوڑا سا مرغیاں یا بکری وغیرہ تھوڑا سا سامان ہوتا تھا وہ رکھا ہوا تھا، اور زمینیں کا تو یہ حال ہے، تو پانی بھر گیا ہے تو ہماری کپاس ساری ختم ہو گئی ہے۔ تو یہ پھر آگے گئے تھے تو یہ ساری گوٹ جو ہے چھوٹی بچیاں تھیں، کہہ رہی تھی کہ اس کی امیاں اس طرف ہے، آپ کو دکھاتی ہوں، یہ 6 بچے تھے، تو مجھے بہت اچھے لگ رہے تھے، کیوٹ لگ رہے تھے، اور یہ ان کی امیاں تھی، اس طرف باندھی ہوئی تھی، تو یہ بڑی تھی تو اس کو باندھا ہوا تھا، اور وہ اس طرف رکھی ہوئی ہیں، تو کہتی ہیں کہ ہم ان کا دودھ وغیرہ نکالتے ہیں اور چائے وائے بناتے ہیں، اور یہ میری ماسات کی بیٹی ہے، اور ماشاءاللہ سے میری ماسات بھی اس جیسی ہے۔ اور پھر آگے چلے اور دوسرا گھر تھا، وہاں بھی جانا، اس کی میری رشتہ دار ہیں وہ بھی، تو ان کے پاس جا رہے تھے، تو تھوڑا دور تھا گھر، تو وہاں بھی جا رہے تھے، ان کا بھی فصل بہت خراب ہو چکا تھا، اور اس نے سبزیاں وغیرہ بھی بنا کے رکھی ہوئی تھی، تو وہ ساری بارش میں ختم ہو گئی، ابھی اس طرف بھی پانی پڑا ہوا تھا۔ یہ ساری آپ کو دکھاتی ہوں، یہ زمین کہہ رہی تھی کہ سبزیاں نہیں ہوگی، اور پانی ابھی بھی پڑا ہوا ہے اس زمین میں، تو اس طرف سے یہ دیکھیں پانی لگا ہوا ہے سارا، یہ اس پہ جو بھی فصل تھا وہ سارا تباہ ہو گیا، ابھی تک پانی نہیں سوکھا ہے، اور آگے کی طرف یہ جو گندم یہ کپاس تھی وہ بھی ساری خراب ہو گئی ہے، اور ابھی اس باجی کے گھر میں جا رہے ہیں، تو وہ گھر میں نہیں تھی، اس کی بیٹی کہہ رہی تھی کہ امی کو میں ڈھونڈ کے آتی ہوں، آپ بیٹھو، تو ہم تھوڑا سا آگے گئے تو یہ انہوں نے مچھردانی بنا کے رکھی ہوئی تھی، اور جو بکریاں ہیں ان کو اس میں رکھا ہوا تھا کہ محفوظ رہیں، اور جو بارش ہوتی ہے اس میں یہ مچھر اور جیت وغیرہ ہوتے ہیں، تو اس کے لیے انہوں نے یہ محفوظ کر کے ان کو رکھا ہوا تھا۔ اور یہ میری ویڈیو بہت ہل رہی تھی، میں چل رہی تھی تو ایک دم سے ٹک نہیں رہی تھی ایک جگہ پہ، تو انہوں نے یہ برآمدہ بھی بنا لیا، اور کمرے بھی 2 تھے، اور اس طرف یہ بکریوں کے یہ دوپٹے جو ہیں ان سے بنائی ہوئی تھی یہ مچھردانی، اور مرغیاں وغیرہ بھی تھی، اور اس طرح گیس لائٹ چلتی ہے ابھی تھوڑی تھوڑی سی، مگر گیس وغیرہ نہیں ہے، لکڑیاں استعمال کرتے ہیں، اور اپنا بہت خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔